السلام علیکم، میرا نام علی بلاول۔ سب لوگ کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں۔ آج کا ٹائم 1:57 یاد کا ٹائم ہے، آج ہے جمعرات۔ آج اپنی ویڈیو سٹارٹ۔ آج میں انڈا پھینٹ رہا ہوں، یہ میرا آج کا ناشتہ ہے۔ میں نے کل ویڈیو بنائی ہے، تھوڑی سی رہتی تھی۔ آج کی ویڈیو کل کی ویڈیو اٹیچ کر کے اپنے ولاگ میں سیٹ کر دوں گا۔ میری ویڈیو لازمی دیکھنی ہے۔ آج کا موسم زبردست پیارا نظر آ رہا ہے، کیا پتہ آج بارش ہو جائے۔ مجھے لگ رہا ہے آج کا موسم زبردست نظر آ رہا ہے۔ آج ٹھنڈی ہوا بھی ہے، میں نے چاپری ڈیم کا ویو بنا ہے ڈرون کے ساتھ۔ چلو بناتے ہیں۔